سیر گو واریاں جائیں چواتن تو ایشو دی بروش گسن بوان یوتی یوت انشاءاللہ ہم یہاں سے نرندر مودی کو یہ پیغام دینے چاہتے ہیں کہ تمہارا 5 اگست 2019 کا نیا کشمیر ہمیں کسی بھی قیمت میں منظور نہیں ہے ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ کشمیر کی شناخت کشمیر کا مستقبل ہمارے ہاتھوں میں ہے تمہارے ہاتھوں میں ہو نہیں سکتا یو پی نہیں گجرات نہیں یہ کشمیر ہے رشیوں منڈیوں کی سرزمین ہے اس کے لیے آپ چاہے 5 سال کا 50 سال بھی مجھے جیل میں ڈال دو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں آپ نریندر مودی جی آپ نے 370 ہٹایا 35 ہٹایا لیکن پھر آپ نے کہا آپ کشمیر میں سب کشل منگل ہے لداخ میں سب کشل منگل ہے لیکن لداخ کے لوگ جس طرح آپ کے فیصلے کے خلاف کھڑے اٹھے ہیں آپ نے کشمیری کو دبا رکھا ہے لداخ کے لوگ آج مارش کر رہے ہیں یہاں سے دلی کی طرف ہم آج کہنا چاہیں گے یا تو ہماری بات سن لو نہیں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے ہم یہ لڑائی کشمیر مسئلے کے حل کی لڑائی آپ کے ظلم و زیادتی کی لڑائی انشاءاللہ کشمیر سے نکال کر دلی میں تک لے جائیں گے اور وہاں لڑیں گے میرا جس طرح لداخیوں نے مارش نکالا لداخ سے لے کر دلی تک مودی جی امیت شاہ جی ہم پوچھنا چاہتے ہیں اگر آپ ہماری بات نہ سنیں تو ہم بھی کہیں گے کہ ہر گھر سے ایک ایک آدمی کشمیر کا نکلے اور سیدھا دلی کی طرف جا کے ہمارا ڈیرا وہاں ہوگا ان سے کہہ دیجیے کہ آپ ہمیں ہار کانٹ نہیں دے سکتے آپ کو ہماری بات سننی پڑے گی کشمیر کے لوگ بات چیت کی بھی نہیں مانگیں گے آپ جیلوں میں ڈال کر قید خانوں میں ڈال کر پولیس کے بل پر فوج کے بل پر ہماری جائز آواز کو کبھی کبھی دبا نہیں سکتے آج پوسٹ کا پروگرام تھوڑا حکم سپد کہ مہاز یتھ کرو زکات امہ موجب گئی جمع ام خطر مجھے معذرت ایڈمنسٹریشنس مجھے نیرو تھی ونو یہ چیز کات کشمیر ہمت ماں ویرو کی ہمت مت ہارنا وقت بدلے گا اور آپ کے لیے اچھا وقت آئے گا کشمیری قوم کے لیے اچھا وقت آئے گا میری لڑائی نہ ایم سی سے ہے نہ پی ڈی پی سے ہے میری لڑائی ان کی سوچ سے ہے ان کی اس سوچ سے ہے وہ 5.5 سال وہ خاموش رہے انہوں نے ایک بھی لفظ نریندر مودی کے خلاف نہیں بولا اور آج جب الیکشن آ رہا ہے تو آج سب کچھ یاد آ رہا ہے اگر آپ اس میں سنسیئر ہو تو ایک بار سب کشمیری مل کے ان سے کہہ دو یا تو پارلیمنٹ میں سارے وہ پھر بند مگر اس کے بعد نہ مگر ان باوجود چاہتے سری بڑھ بکرات بتاب زندہ باد مردہ باد جو لوگ 5.5 سال تک 5 اگست 2019 کے بعد اپنے گھروں سے باہر کبھی نہیں نکلے چھوکر کا آخر میں میرا کو واپس میں جی لیئر رکھے گا یہاں پوچھو کا یہاں پوچھو کا یوں پر ان ٹائم رہا ہوں یوتھا عزت دوں خطر مند زوتے پر مگر کم سے کم تھوڑا کرو صبر کا بوجھو تو اوت اوت کہہ رہا تو یہ میں سیکنڈ یوتھا اعتقاد چھو کم سے کہہ شو مگر بند دیو میں کیا کہا مجھے بندہ کیا کہا مطلب میں آم آج یہ سمجھ کہ رفیع آباد ہے کس پر دیکھ میں بہت بڑی طرح یہ سلام ہوا تم خطر کہتے ہیں سلام سمجھا تو سے مگر یہ سوری تیس کا سائیو یہ تیس کا رفت ہے پائے آشو تو مجھو تو انشاءاللہ آپ میرے سے ذرا سمجھدار ہیں لیکن مجھے بھی اپنا شکریہ ادا کرنے دے اور مجھے بھی کوئی باتیں کہنے دے وہی پر نماز پڑھ گئے تھے مسیح ماشید آج کا سن لیٹ گو میں چھوارے جائر ماتن تو اسے تھنکیو ہوئے کہتے ہیں دیش اس کا عرض 5 اگست میں ساتھ ہو اس بحث سے ہٹو تن پیٹ رات کے دم سنائیں مختصر کرو کا بکر تھی ان شاء اللہ فیس بک لائے ویڈیو آپ تاس پہ سیاسی پیغام اس پہ رفیع آباد ختم ہو میں کوئی طوفان میں ایئرپورٹ بھی رکھا تو یہ ہمسائے لنگیٹ بسا مگر ظلم کے خلاف جبر کے خلاف جب اندر ایک آگ جل رہی تھی اس نے مجھے نوکری چھوڑنے پر مجبور کیا 2008 میں اور اس کے بعد تب سے آج تک شرح ویری کے میں سیاست مرکز کر رہی ہوں شرح نماز کرنے میں کہا ویری ایم ایل اے شبیری کے لگ بھگ جیل تو یہ واقعہ سمجھ اس سن ہندوستان کے دشمن کے
ٲسِن پٲکِستانٕکۍ ایجنٹ کِہیٖنۍ، أسۍ ایجنٹ خٲلی کٲشرین ہٕنٛدۍ، پنٕنہِ زٔمیٖنٕکۍ، ہم سب انصاف چاہتے ہیں، ہم مودی سے اتنا کہتے ہیں کہ ہم نے تمہارا نیا کشمیر منظور نہیں ہے، جس نیا کشمیر کا نقشہ تم نے کھینچا ہے وہ نیا کشمیر دھوکہ ہے، فریب ہے، فراڈ ہے، اس کا مطلب جموں کشمیر کے مسلم اکثریتی کردار کو ختم کرنا ہے، ہم آپ کو ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ ہنسا تیار سب ہٹو، گپکار الائنس بناؤ، بناؤ جواب دی بھیا، گپکار الائنس بناوا، دکھ آخر میری لڑائی ایم سی پی۔ مزید منفرد اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔